الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، أما بعد. دوستو اور ساتھیو، یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان جیسا لقمہ کھائے گا اس کے اندر ویسی ہی عادتیں پیدا ہوں گی. اگر رزق حلال کھائے گا تو خوبیاں پیدا ہوں گی، اور حرام کھائے گا تو برائیاں پیدا ہوں گی. اس لیے قرآن نے جگہ جگہ حرام کھانے سے بچنے کا حکم دیا. حرام کھانے کا ایک طریقہ آج دنیا میں رائج ہے، ہمارے اس شہر میں بھی رائج ہے. اللہ نے اس کا تذکرہ فرمایا اور کہتا ہے وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتَدْنُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ. عجیب بات، اللہ کہتا ہے کہ تم میں سے کوئی کسی کا مال ناجائز اور ناحق طور پر مت کھائے، اور آگے فرماتا ہے تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو افسران کے پاس جا کر، کورٹ میں جا کر، پولیس کے پاس جا کر جھوٹی شکایتیں لگاتے ہیں تاکہ لوگوں کا مال ظلم کر کے حاصل کیا جائے اور ناجائز طور پر اس کو کھایا جائے. ہمارے اس شہر میں بھی یہ شکایتیں بہت عام ہیں. درخواست دے دی جاتی ہے کسی کے بھی خلاف پولیس میں، اور پھر اس سے پیسے وصولے جاتے ہیں، ڈرا دھمکا کر کے اس سے پیسے لیے جاتے ہیں، اور اس کی آمدنی میں سے بہت بڑا حصہ حاصل کر لیا جاتا ہے. اللہ کہتا ہے کہ تم جانتے ہو کہ تمہارا کوئی حق اس کے مال میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی ظلم کر کے حاکم اور پولیس کے ذریعے سے اس کے مال کو ہڑپ رہے ہو. یاد رکھو، کل خدا کے ہاں تمہاری پکڑ ہوگی اور بچنے کا تمہیں کوئی راستہ نہیں ملے. یہاں شہر کے ایک محلے کے ایک صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے صاحب میرے ایک رشتہ دار ہیں، وہ میرے خلاف شکایتیں دیتے رہتے ہیں، اپلیکیشن دیتے رہتے ہیں، اور سرکار کی طرف سے جانچ کے لیے افراد آتے رہتے ہیں. تو میں نے کہا آپ کا کام تو صاف ستھرا ہے. کہنے لگے صاف ستھرا ہے کام، لیکن ایک پریشانی ہوتی ہے کہ جانچ کے لیے جو لوگ آتے ہیں انہیں کچھ کھلانا پڑتا، تو یہ میرا مالی نقصان ہے، اور درخواست دینے والے کا مقصد مجھے مالی نقصان پہنچانا ہے. تو اللہ تو دیکھ رہا ہے. اللہ کہتا ہے میں تیرے ہر عمل کو دیکھ رہا ہوں. میرے دوستو، کبھی کسی کو مالی نقصان پہنچانے کا خود ارادہ مت کرو. ہمارا یہ شہر کاروباری شہر ہے. ایکسپورٹر ایکسپورٹ کر رہا ہے، جو خدا نے اس کی تقدیر میں لکھا ہے وہ اسے ملے گا. اب آپ اس کی رسی کاٹنا چاہتے ہو، باہر سے الٹی سیدھی اس کی شکایت لگاتے ہو، اور
اس نے جو مال جس قیمت میں دیا ہے آپ اپنا نقصان اٹھا کے اس کی قیمت کو کم کر کے اس کے سامنے پیش کرتے ہو تاکہ اس کا باہر ٹوٹ جائے. اللہ تیرے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے. تجھے خدا پر یقین کیوں نہیں؟ جو خدا اسے کھلا رہا ہے وہ تجھے بھی کھلائے گا. ایمانداری سے کام کر, کیوں بے ایمانی کرتا ہے؟ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. تو میرے دوستوں اور ساتھیوں, اللہ کی طاقت بہت بڑی طاقت ہے. جو ایمانداری کے ساتھ, سچائی کے ساتھ اللہ سے مدد مانگے گا, اللہ قدم بقدم اس کی مدد کرے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور صحیح طور پر ہمیں دنیا کمانے کی توفیق عطا فرمائے. کسی کی مخالفت مت کرو, کسی کو نقصان مت پہنچاؤ, کسی کے خلاف سازش مت کرو, کیونکہ جس کے خلاف تم سازش کر رہے ہو اس کا خدا ہمیں اور آپ کو دیکھ رہا ہے. دوسری جگہ اگلی آیت میں اللہ رب العزت کیا کہتا ہے؟ اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں ایمان دیا ہے, میں نے تمہیں کلمے کی دولت دی ہے, تم مسلمان ہو تو تمہارا فرض کیا بنتا ہے؟ دیکھو اللہ ہمیں ایک بہت عجیب و غریب نصیحت فرماتا ہے. کہتا ہے تم مسلمان ہو, تمہارے پاس ایمان ہے, کلمہ ہے, تمہارا فرض اب یہ بنتا ہے کہ اٹھتے بیٹھتے, چلتے پھرتے, کھاتے پیتے اسلام کی تعلیمات پر عمل کرو, کسی اور کی نقل مت اتارنا. اگر تم کسی اور کی نقل اتارتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اسلام کی, ایمان کی ناقدری کرتے. اللہ کیا کہتا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطواتکم یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان. اے ایمان والو, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کچھ چیزیں اسلام کی تم نے لے لی اور کچھ چیزیں غیروں کی ہیں جن پر تم عمل کرتے ہو. یہ تو اسلام کی توہین ہے. سب سے بہترین دین ہمارا دین ہے, سب سے بہترین دھرم ہمارے پاس ہے, سب سے بہترین تہذیب, کلچر اور ثقافت وہ ہے جو اسلام نے ہم کو دی ہے. میرے دوستوں, میں بھولتا نہیں ہوں, مجھے یاد رہتا ہے واقعہ. میں یورپ کے ایک ملک میں تھا, برطانیہ کا ایک شہر ہے مانچسٹر, وہاں میرا جانا ہوا. میں ایک ساتھی کے ساتھ کار سے ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا تھا. کار ریڈ لائٹ پر رکی تو میں نے دیکھا فٹ پاتھ پر ایک نوجوان ہے جس کے چہرے پر داڑھی ہے, سر پر پگڑی ہے, لمبا جبا پہنے ہوئے ہے, فٹ پاتھ پر چل رہا ہے, اور اس کے ساتھ ایک گوری لڑکی ہے جس کا آدھا جسم کھلا ہوا ہے, آدھا ڈھکا ہوا, اور دونوں باتیں کرتے ہنستے بولتے جا رہے ہیں. تو میں نے اپنے ساتھی سے کہا یہ کون مسجد کا امام ہے, بڑا بےغیرت ہے, راستے میں ایک نیم عریاں لڑکی کے ساتھ چل رہا ہے, برہنہ لڑکی کے ساتھ گھوم رہا ہے. تو میرے ساتھی ہنسے, کہنے لگے یہ کسی مسجد کا امام نہیں ہے, کسی مدرسے کا طالب علم نہیں ہے. کہنے لگے دیکھیے سامنے آپ کو لال پتھر والی ایک بلڈنگ دکھ رہی ہے؟ میں نے کہا ہاں. کہنے لگے یہ مانچسٹر کا انجینئرنگ کالج ہے, اور یہ جو آپ کو دکھا پگڑی اور داڑھی والا, یہ انجینئرنگ کالج کا طالب علم ہے, یہ لڑکی اس کے ساتھ پڑھتی ہوگی, یہ باتیں کرتے جا رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ یہ انجینئرنگ کالج میں انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کر رہا ہے اور اس کے سر پر پگڑی ہے, چہرے پر داڑھی ہے, جسم پر لمبا کرتا, اسلامی شناخت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں. کہا کہ صاحب یہ اسلامی شناخت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور میں آپ کو شام کو ان بچوں سے ملواؤں گا. شام کو انہوں نے وہ انجینئرنگ کالج کے بچوں کو بلا لیا, پانچ بچے آئے,
پانچوں کے سر پر پگڑی تھی، چہرے پر داڑھی تھی اور ان کا اسلامی لباس تھا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ بھئی تم اس طرح پڑھتے ہو کہ صاحب ہم اسی لباس میں جاتے ہیں اور ایسے ہی پڑھتے ہیں؟ میں نے کہا یہ کیسے ممکن ہوا؟ تو انہوں نے کہا بچوں نے کہ ہم نے ایک اپلیکیشن دی ڈائریکٹر کو، مینیجر کو، اور اس سے یہ کہا کہ ہمیں اسلامی لباس میں آنے کی اجازت دی جائے۔ انہوں نے ہمیں اجازت دے دی۔ تو میں نے کہا تمہارے دن میں یہ شوق کیوں پیدا ہوا کہ تم اسلامی لباس میں، اسلامی تہذیب میں اپنے کالج میں جاؤ؟ تو وہ پڑھے لکھے بچے تھے، وہ عجیب بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے عیسائیوں کی تہذیب اور کلچر کو بہت قریب سے دیکھا ہے کیونکہ ہم ان کے ساتھ پڑھتے پڑھتے یہاں تک پہنچے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا کلچر جانوروں سے بھی بدتر ہے، جو تہذیب اسلام نے ہم کو دی ہے اس سے بہتر کوئی دے نہیں، جو کلچر اسلام نے ہم کو دیا اس سے بہتر کوئی کلچر نہیں۔ آج ہم ان کی نقل اتارنے میں فخر محسوس کرتے ہیں اور ماڈرن بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرے دوستوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم احساس کمتری کا شکار ہیں۔ اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں ایمان کی دولت دی ہے، اس سے بڑھ کر کے کوئی دولت نہیں ہو سکتی۔ میں نے تمہیں اسلام دیا ہے، اس سے بڑھ کر کے کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اسلام میں پورے پورے داخل ہو، تمہارا چہرہ، تمہارے فنکشنز، تمہاری تقاریب، تمہارا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا سب اسلام کے قالب میں ڈلا ہوا ہو۔ میں آپ سے بھی درخواست کروں گا، خاص طور پر جب ہمارے یہاں کوئی تقریب ہوتی ہے، ہم اپنے بچے یا بچی کا نکاح یا شادی بیاہ کرتے ہیں، تو ہم دوسروں کی نقل اتار کے فخر محسوس کرتے ہیں۔ یہ بڑی بے شرمی کی بات ہے، ایک مسلمان کو اس سے بچنا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستوں اور ساتھیوں، آج جو پارہ پڑھا گیا ہے اس میں ایک بہت اہم آیت پڑھی گئی ہے، آپ میں سے بہت سے لوگوں کو وہ آیت یاد ہوگی، آیت الکرسی۔ یہ آیت الکرسی ہے کیا چیز؟ آیت الکرسی میں اللہ رب العزت نے اپنی بڑائی کو، اپنی طاقت کو، اپنی عظمت کو ذکر کیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے دیکھو میں ایک ایک کا ترجمہ کرتا ہوں، پھر اس کی فضیلتیں آپ کو بتاؤں گا تاکہ آپ اس کو اپنے معمول میں رکھیے۔ اللہ فرماتا ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، هو الحی القیوم، وہ ہمیشہ رہنے والا ہے، وہ زندہ ہے، کبھی اس کو موت آنے والی نہیں ہے، اور موت تو دور کی بات ہے۔ کہتا ہے لا تأخذه سنة ولا نوم، اس کو نہ نیند آتی ہے اور نہ اونگ آتی ہے، کبھی وہ اونگتا بھی نہیں ہے، وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ اس کو نیند آتی ہے۔ اور وہ کسی ایک ملک، کسی ایک شہر، کسی ایک جگہ کا مالک نہیں ہے۔ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، وہ زمین و آسمان کا بادشاہ ہے، سات زمینیں ہیں سب کا وہ مالک، سات آسمان ہیں سب کا وہ مالک۔ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اچھا تو زمین میں کہاں کیا ہو رہا ہے؟ زمین تو بہت بڑی ہے، آسمان بہت بڑے ہیں، اور سات زمینیں اور سات آسمان ہیں، کہاں کیا ہو رہا ہے اسے کیا پتا ہوگا؟ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، تمہارے سامنے جو چیزیں ہیں اللہ اس سے بھی واقف ہے، اور تمہارے پیچھے جو کچھ ہو رہا ہے خدا اس کو بھی دیکھتا ہے۔ زمین کا کوئی ذرہ، پانی کا کوئی قطرہ، درخت کا کوئی پتا اپنی جگہ سے اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہل سکتا، ہر چیز اللہ کے علم میں ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، فرماتا ہے کہ انسان کے پاس جو علم ہے،
ہر انسان کے پاس اتنا ہی علم ہے جتنا اللہ نے اس کو عطا کیا ہے. کوئی اپنی ماں کے پیٹ سے لے کر کے علم نہیں آیا دنیا میں. جو انسان بھی دنیا میں آیا وہ جاہل تھا, اس کو کچھ پتا نہیں. علم دینے والی ذات اللہ کی ہے. اور اللہ رب العزت کہتا ہے میری ایک کرسی ہے, وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, وہ اتنی بڑی کرسی ہے, اتنی بڑی کرسی ہے, اتنی بڑی ہے کہ ساتوں آسمان ساتوں زمینوں سے بڑی ہے. آسمان بھی اس کے نیچے ہیں اور زمین بھی اس کے نیچے ہے. اور آگے کیا کہتا ہے, کہتا ہے میں زمین و آسمان کا محافظ ہوں, حفاظت کرتا ہوں, اس کی دیکھ بھال کرتا ہوں, اس کی نگرانی کرتا ہوں. اور سنو, وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا, ان کی حفاظت کرنا میرے اوپر بوجھ نہیں ہے, مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. میں اپنی جگہ بیٹھا ہوں اور ایک نظام ہے وہ چل رہا ہے. ایسا نہیں کہ مجھے بہت بھاگ دوڑ کرنی پڑ رہی ہو, ایسا نہیں کہ مجھے پریشانی جھیلنی پڑ رہی ہو, نہیں. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا, اللہ رب العزت کے اوپر ان زمین و آسمان کی حفاظت کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے, اس کے اوپر اس کا کوئی بوجھ نہیں ہے. اس نے جو جس کے لیے طے کر دیا ہے وہ کام ہوتا چلا جاتا ہے. میرے دوستو, یہ آیت الکرسی ہے جس میں اللہ نے اپنی عظمت کو, اپنی طاقت کو بیان کیا. اس کی بڑی فضیلت ہے. میں یہاں دو فضیلتیں اس کی ذکر کرتا ہوں, آپ لوگ اس کا اہتمام کیجئے. ایک جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص سوتے ہوئے 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے اپنے گھر پہ دم کر دے اور اپنے جسم پر پھونک مار لے تو اللہ رب العزت صبح صادق تک اس کی اور اس کے گھر کی اور گھر میں رہنے والوں کی حفاظت فرمائے. کوئی گھس نہیں سکتا, کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. یہ پہلی فضیلت اس کی. اور اس کی دوسری فضیلت, آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنا معمول بنا لے کہ ہر فرض نماز کے بعد سلام پھرتے ہی وہ 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے, تو 5 نمازیں پڑھتا ہے, دن میں 5 مرتبہ پڑھے سلام پھرتے ہی, تو فرماتے ہیں اس کے جنت میں پہنچنے کے درمیان فاصلہ صرف موت کا ہے. موت آتا ہی خدا اس کو جنت میں پہنچا دے. بتاؤ ہم میں سے کون پڑھتا ہے؟ معمول بنا لو اسے, ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے. فرماتے ہیں آقا کہ بس تیرے جنت میں پہنچنے کے لیے رکاوٹ جو ہے وہ موت ہے. موت آتا ہی اللہ سورہ آیت الکرسی کی برکت سے تجھے جنت میں پہنچا دے. میرے دوستوں اور ساتھیوں, اس بارے میں جو پڑھا گیا اس میں اللہ رب العزت ہم سے کہتا ہے کہ زندگی میں کچھ کر لو آخرت کے لیے. اے اللہ کیا کر لیں؟ اللہ فرماتا ہے بہت آسان, آخرت کے لیے کچھ کرنے کی بہتر شکل. تم سے کہا جائے روز آنا 50 رکعتیں پڑھو, بڑا مشکل ہے. کہا جائے سال بھر روزے رکھو, بڑا مشکل ہے. اللہ کہتا ہے ایک آسان طریقہ ہے. آخرت کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہو تو آسان طریقہ یہ ہے کہ خدا نے جو کچھ تم کو دیا ہے اس میں سے تھوڑا بہت اللہ کی راہ میں خرچ کیا, سارا نہیں, تھوڑا بہت. تم تھوڑا بہت خرچ کرو گے تو تمہیں ملے گا کیا؟ اللہ فرماتا ہے مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت 7 سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ. اللہ فرماتا ہے جو خدا کی راہ میں 1 پیسہ خرچ کرے, 1 روپیہ خرچ کرے, اس کو 1 روپیے کا ثواب خدا کے ہاں بڑھتے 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 کتنا ہو جائے گا؟ 700 گنا ہو جائے گا. کس کا؟ 1 روپیے کا 700 روپے کے برابر ثواب ہو جائے گا. اور اللہ فرماتا ہے 700 گنا ثواب بڑھے گا, مگر فل اسٹاپ نہیں لگے گا 700 پر, آگے بھی بڑھ سکتا ہے.
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. 700 گناہ تو پرماننٹ ہے، یقینی ہے ملے گا، مگر اللہ جس کے اجر و ثواب میں چاہے گا اضافہ کرتا چلا جائے گا. خدا کی راہ میں دو آنکھ بند ہونے کے بعد ہوگا کیا؟ آدمی دنیا پہ چلا گیا، اس کے بینک میں بہت پیسے رکھے تھے، الماری میں بہت رکھے تھے، وہ صدقہ خیرات نہیں کر سکا. تو قرآن نقل کرتا ہے کہ جب روح نکل جائے گی اور خدا کے ہاں پہنچ جائے گا تو آدمی کہے گا اللہ سے کہ اے رب مجھے 5 منٹ کی مہلت دے دے. کیوں بھائی، کیا کرے گا تو؟ بینک میں جتنا رکھا ہے سب تیرے نام پہ صدقہ کر دوں گا، الماری میں جتنا رکھا ہے سب تیری راہ میں خرچ کر دوں گا، صرف 5 منٹ دے دے. اللہ کہے گا نہیں، اب تو چڑیا چگ گئی کھیت، اب تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، یہاں آ کر کے کوئی واپس نہیں جاتا. تو میرے دوستو اس کی طرف خاص توجہ دو، اور رمضان المبارک کا مبارک مہینہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے سب سے بہتر موقع ہے. لیکن خرچ کرنے کے ساتھ ساتھ دو چیزوں کا خیال رکھو. قرآن کہتا ہے خرچ کرو لیکن دو چیزوں سے، دو گناہوں سے بچو، ورنہ خرچ کرنے کا اجر و ثواب چلا جائے. اے اللہ وہ دو گناہ کیا ہیں؟ فرماتا ہے الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللہ کہتا میری راہ میں دو، مگر دو گناہوں سے بچنا. پہلا گناہ یہ کہ جس کو تم نے دیا ہے، جس کی تم نے مدد کی ہے، زندگی کے آخری سانس تک کبھی اس کے اوپر احسان مت جتانا. اگر تم نے دینے کے بعد احسان جتا دیا تو دینے کا اجر و ثواب تو گیا ہی، احسان جتانے کا گناہ تمہارے نام اعمال میں لکھ دیا جائے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر ہم کسی کی مدد کرتے ہیں اور کبھی اس سے انبن ہو جائے تو فوراً ہماری زبان پر یہ آتا ہے کہ نہیں کہ آج میرے سامنے بول رہا ہے اور فلاں موقع پہ میں نے اس کی مدد کی تھی، تو نے جیسے ہی مدد کا تذکرہ کیا اللہ کہتا ہے تیرے نام اعمال سے صدقے خیرات کا اجر و ثواب ختم ہو گیا. وہ لوگ جو خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور لا یتبعون ما انفقوا، اور وہ کبھی نہ احسان جتاتے ہیں اور نہ ایک دوسرے گناہ سے بھی بچتے ہیں، احسان نہیں جتاتے، اور دوسرا گناہ یہ کہ جن کو دیا ہے کبھی ان کو اپنی زبان اور عمل سے تکلیف نہیں پہنچاتے. اگر تو نے تکلیف پہنچا دی اپنے عمل سے اور اپنی زبان سے تو یاد رکھ تو نے اپنے دینے کا اجر و ثواب ختم کر دیا. اللہ کی راہ میں دو لیکن کبھی احسان مت جتاؤ، خدا کی راہ میں دو لیکن جس کو دیا ہے کبھی اس کو حقیر سمجھ کر اس کو تکلیف مت پہنچاؤ. اگر تم ان دو گناہوں سے بچو گے تو خدا وعدہ کرتا ہے لہم اجرہم عند ربہم کہ ان کے، اللہ کہتا ہے میں ایسے شخص کو اجر عظیم سے مالا مال کروں گا. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور قیامت کے دن اس کو نہ کوئی ڈر ہوگا نہ کوئی خوف ہوگا. اللہ کی راہ میں دو اور ان دو باتوں کا خیال رکھو، جس کو دو کبھی اس پر احسان مت جتاؤ، جس کو دو کبھی اس کو تکلیف مت پہنچاؤ. تو اللہ ہمیں اور آپ کو دنیا میں بھی نعمتیں عطا کرے گا اور آخرت کی پریشانی سے ہماری حفاظت کرے گا. آخری بات میں نے شروع میں کہی تھی، ایک بات اس کو پھر دہراتا ہوں کہ دیکھو اپنے جیسا مال انسان کھائے گا اس کے اندر ویسی خوبیاں پیدا ہوں گی. اگر رزق حلال ہے تو اس کے اندر اچھائیاں پیدا ہوں گی، اور اگر رزق حرام کھا رہا ہے تو اس کے اندر برائیاں پیدا ہوں گی. حرام رزق کی ایک شکل وہ تھی جو شروع آیت میں ذکر کی گئی تھی، حرام رزق کی ایک اور شکل ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اے مسلمانوں میں نے تمہارے لیے سود کو حرام قرار دیا.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. اے ایمان والو سود سے بچو. سود کیا ہے ہم میں سے ہر ایک جانتا ہے, اور اب سود کی نئی نئی شکلیں پیدا ہو گئی ہیں. بینک والے آپ کے گھر کے دروازے تک آئیں گے آپ کو لون دینے کے لیے, اور سودی قرض کی چمک دمک عام ہو رہی ہے, اور مسلمان اس میں اپنے دین و دھرم کا سودا کر کے سود کے پیچھے دوڑ رہا ہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے سود سے بچو. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ میاں جس طرح کاروبار جائز ہے ایسے ہی سود بھی جائز ہونا چاہیے, کیونکہ کاروبار کر کے بھی آدمی نفع حاصل کرتا ہے اور سود کے ذریعے سے بھی نفع حاصل کرتا ہے. اللہ کہتا ہے بعض لوگ یہ کہتے ہیں, لیکن وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا, لیکن خدا کہتا ہے میں نے کاروبار کو خرید و فروخت کو حلال کیا ہے اور میں نے سود کو حرام کیا ہے. سود سے بچو. اگر نہیں بچو گے تو یاد رکھو دو طرح کی وارننگ دھمکیاں دیتا ہے رب ذوالجلال, اور رب کوئی دھمکی دے تو وہ دھمکی نہیں ہوتی, وہ بندر بھپکی نہیں ہوتی, وہ اس کا حقیقت سے تعلق ہوتا ہے, چونکہ وہ مالک الملک ہے, شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے. پہلی دھمکی کہتا ہے جو شخص سود کھاتا ہے, سود لیتا ہے, سود دیتا ہے, اس کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کل میدان محشر میں وہ جب اللہ کے سامنے آئے گا تو کس حال میں آئے گا. یتخبطہ الشیطان من المس, وہ میدان محشر میں اس حال میں پہنچے گا کہ لوگ دیکھ کر کے سمجھ جائیں گے کہ یہ دنیا میں سود کھا کے آیا ہے. خدا کہے گا, کہتا ہے کہ وہ میدان محشر میں پہنچے گا ایسے جیسے وہ شخص ہوتا ہے جس کے اوپر جن سوار ہو جائے. جس آدمی پر جن سوار ہو جائے اس کی ہوش, اس کا ہوش قابو میں نہیں رہتا, کبھی روتا ہے, کبھی ہنستا ہے, کبھی بھاگتا ہے, کبھی دوڑتا ہے, کبھی گرتا ہے, کبھی اٹھتا ہے. فرماتے ہیں اسی طرح سے وہ حرکتیں کرے گا میدان معاشر میں. ساری دنیا کے انسان اسے دیکھیں گے اور پہچان لیں گے کہ یہ وہ شخص ہے جو دنیا میں سود کھا کے آیا ہے. میرے دوستو, سودی کاروبار عام ہو رہا ہے اور ہمارے مسلمان بھائی بھی اس میں پھنس رہے ہیں. اور اللہ دوسری وارننگ کیا دیتا ہے؟ کہتا ہے سود سے بچو, بچو. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. سود سے بچو ورنہ سن لو کان کھول کے. جو بار بار کہنے کے بعد بھی سود سے نہیں بچ رہا ہے اور پھر بھی سودی لین دین میں مبتلا ہے, تو وہ گویا اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر رہا ہے. اب بتاؤ جو خدا سے اور خدا کے رسول سے جنگ کرے وہ کبھی کامیاب ہو سکتا ہے؟ دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی کے سوا اسے کچھ نہیں مل سکتا. آج مسلمان سود میں مبتلا ہے. بہت سے لوگوں کے فون آتے ہیں کہ مولانا صاحب کاروبار چل کے نہیں دے رہا ہے, بالکل بیٹھ گیا. تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ نے اپنے کاروبار میں سودی قرض, سودی پیسہ تو نہیں لگا رکھا ہے؟ تو آپ کو حیرت ہوگی, 99% لوگ اقرار کرتے ہیں کہ ہاں ہم نے مجبوری میں لے لیا. تو میرا ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ اگر تم کاروبار میں برکت چاہتے ہو تو سود کو ہٹا کر کے اپنے کاروبار کو سود کے پیسے سے پاک اور صاف کر دو, اللہ اسی میں برکت دے گا. اس کو ادا کر دو, ہٹا دو, اس کو ختم کر دو اور توبہ کرو, خدا سے وعدہ کرو آگے نہیں لوں گا. تمہارے چھوٹے سے کام کو یا اللہ بڑھا کر کے کھڑا کر دے. میرے دوستو, اللہ پر ایمان کو مضبوط کرو, پھر دیکھو ہر جگہ سے خدا مدد کی راہیں کھولتا چلا جائے گا. اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن کریم سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے, اور کہنے اور سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی دولت سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اے اللہ ہمیں حرام سے بچا لے، رزق حلال ہمیں عطا فرما دے. اے اللہ آپس میں ایک دوسرے کے مال کو ناجائز طور پر حاصل کرنے کا برا جذبہ ہمارے دلوں میں کبھی پیدا نہ ہو. اے اللہ تو ہمیں اس کی توفیق عطا فرما، اس برے عمل سے بچنے میں ہماری مدد فرما. اے اللہ ہمیں اپنی ذات پر یقین مضبوطی سے کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو ہی کھلانے والا ہے، تو ہی پلانے والا ہے، تو ہی ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے. اے اللہ تو ہی ہماری کفالت کرنے والا ہے. اے اللہ تو ہی ہمیں دینے والا ہے. اے اللہ اپنی ذات پر ہمیں مضبوط یقین رکھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو نے ہمیں اسلام کی دولت عطا فرمائی ہے، اے اللہ پورے طور پر اسلام پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ بہت بڑی دولت تو نے دی ہے، تیرے لاکھوں کروڑوں بندے ہیں جو اسلام سے محروم ہیں. اے اللہ ان کی دنیا بھی برباد ہے، ان کی آخرت بھی برباد ہے. تو نے ہمیں ایمان دیا ہے، اسلام دیا ہے، کلمہ دیا ہے، قرآن دیا ہے، یہ تیرا فضل و کرم تیرا احسان ہے. اے اللہ ہمیں ان کی اس کی قدر کی توفیق عطا فرما. اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے، کھاتے پیتے اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آیت الکرسی کو اپنا معمول بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اس کے فضائل اور مناقب سے ہمیں مالا مال فرما. اے اللہ ہمیں صدقہ خیرات کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جس کی ہم مدد کریں اس پر احسان جتانے کا گناہ زندگی میں کبھی ہم سے سرزد نہ ہو. اے اللہ تو اس میں ہماری مدد فرما، ان کو کبھی ہماری ذات سے تکلیف نہ پہنچے. اے اللہ تو اس میں ہماری مدد فرما، صحیح اسلامی اصولوں کے مطابق ہمیں خیرات و صدقات کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ سود کی نفرت ہمارے دلوں میں بٹھا دے. اے اللہ تھوڑا دے مگر حلال کا عطا فرما. اے اللہ ہمیں حرام سے بچا لے. اے اللہ ہمیں دنیا سے زیادہ آخرت کی فکر نصیب فرما، دنیا کی لالچ سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ قرآن کریم کی عظمت اور اسلام کی اہمیت ہمارے دلوں میں بٹھا دے. اے اللہ ہمارے روزے بھی قبول فرما لے، ہماری تراویح بھی قبول فرما لے. اے اللہ روزوں کا رکھنا آسان سے آسان فرما دے، اور قرآن پڑھنا اور تراویح میں شریک ہونا ہمارے لیے آسان بنا دے. ہماری دعاؤں کو اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے قبول فرما. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمت.